डी जी खान के नौजवान अब सराइकी तहरीक में हरावल दस्ते के तौर पर काम करने के लिए तैयार। आइए हम आपको लिए चलते हैं डी जी खान सराइकी तहरीक की एक कॉलर मीटिंग में, जहां सराइकी तहरीक के रहनुमा उजाला लंगा, मलिक रमज़ान जड़, माज लगारी, इरफान जोगियानी और तहरीक इंसाफ के रहनुमा मार सजाद सीना खिताब कर रहे हैं। 10 साल की सोचूँ अस तो अपने पीरियड जिमें गुजार चुके हैं भी ये बाल सारे बाख्तियार होवन, कितने DC होवन, कितने DPO होवन, AC होवन, कई बाख्तियार अदारे ते होवन ताकि सारे वसे बेजरी ना इंसाफ दिए जेब सारिया कटें ना इंसाफी सारे नाल करें। कम अज़ कम ये जरा रोज़गार है सारे नौजवानों को मिले तो जेड़ा है ये सारे रकबे जो इलाट थी उन्हें वो भी ना थी वन ताकि इतना ही गरीब तबके दे विच वो इलाट किते वजन कोई तब्दीली आवे चेंजिंग आवे। तो ये फजल अब्बास भाई दसिया भी अजमार से बंदे भी प्रोग्राम है, बीबी उजाला लंगा साहब मुल्तान में ताल्लुक़ रखते हैं, ये उन्होंने खामिद मुख्तियार खान साहब लंगा साहब ये भी सवेर 11 साल तो यह तहरीक चलाई वदन जिन्हें सुजाग करने वदन असा के चलो यार साको भी दी चलो नौजवान दे चलो अस ज़ियारत कर गिनसूं कोई सुजाग दे गिनसूं कोई बुजुर्ग दे गिनसूं चलो नवा एक माहौल दे गिनसूं चलो सांद सारे हाथ एक बड़ास ठंडी थी सी। आज में ही हवाले दे नाल मार साहब को रिक्वेस्ट की से उन्होंने इकट्ठे ही सारे को आ गए। मोहतरमा साहबा भी मेहरबानी की थी, ये भी आ गए। बाकी हाल तो सारे सो साढ़े हाल ज्ञान पे खैर से हाल सही सही हाल खैर वैसे सही हाल वाली आप दस गए भेजी में हालात हुआ क्या थे मेरे सामने सही। अज का प्रोग्राम आ इरफान का सारा बाल है अपना बन जाए तो नौजवान ने पढ़े लिखे आए शौक रखते तो इन्हों का मगर भी सारे मेहमान दोस्त आते पैन भले ही हवाले नाल तो असा उन्होंने मुकम्मल अपनी हामी भरे सूँ और थोड़ी तहरीक का साथ ही दे सूँ इंशाअल्लाह। बस थोड़ी इंतज़ार आई अल्लाह सही आते ज़्यारत दिन खैर है सी हाँ ठर गए हाल जे घिनते सुने से आज हाल ही होंदे मेरी ये ना से असल ये होने हाल ठीक है हमारी है मेजबान है ठीक है घर है सदा दी गाल पहले की बंजे उहदे नाल बरकत होंदी है। उहदे नाल जेड़ा ना मैं समझदा कोई तहरीक दी कामयाबी दा वो पहली सीढ़ी होंदी है और बल्कि आखिरी सीढ़ी भी होंदी है। दोस्तों तो सारे को देख नहीं मैं खुश थी गया तो मैं अक्सा ये जले नौजवान सुजाग थींदन कोई अलामा इकबाल नवी दो तो थोड़ा जाए में फरमाए वहाँ के वो काबी रूह जब बेदार होती है जवानों में नज़र आती है उनको अपनी मंजिल आसमानों में। ना हो ना उम्मीद ना उम्मीदी ज़िवाल इल्म व इरफान है उम्मीद मर्द मोमिन होती है खुदा के राजदानों में। सहर खां मेरी सोहबत में है खुरसंद भला गिला की तस लेकिन तूने मुझे पैदा किया उस देश में जिस देश के बंदे हैं ग़ुलामी पे रज़ामंद। दोस्तों माशाअल्लाह सारे नौजवान बैठे हो ये थोड़ा एक पैगाम जो ही में टुरे सो इंशाअल्लाह हक दे बाद मैं रिटर्न एक बंदा जले चलावे ना एट नाल एट में से ढांदी वेंदी इकट्ठी थी नहीं वेंदी। तो दोस्तों आज दिन है अल्फाज दे नाल मैं ज़्यादा चाहसा बल्कि हुन मैं आखसा के मार सज्जाद साहब आमन सारी धरती दे सुजाग पुत्र सागू लगदन इंशाअल्लाह इन को उम्मीद वाबस्ता हैं कि सोमनाथ दे मंदिर जरे ढाए चुकन इन्हें दे बाकी जरे एरे कटन वो इन्हें दे जिम्मे लेने हैं और उनके बाद मोहतरमा को भी दावत देसूँ। मैं दावत देना मार सज्जाद साहब को कि आमन कि अपने ख्यालात दा इजहार करें। दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। पहली गाल तो मलिक साहब जितना कुछ आख दीते इंदे बाद कोई गुंजाइश कह नहीं रह गई कि मैं ना मेरे को अल्फाज हैं ना मैं आख सकता तो वाला गाल ही रिपीट थी वैसन। माशाअल्लाह ने इतनी खूबसूरत गुफ्तगू की है हकीकत और तजर्बे की बुनियाद दे होते हैं। तो मैं मोहतरमा उजाला लंगा साहबा जी सराइकिस्तान मूवमेंट की चेयरमैन हैं उन्होंने नाम भी उजाला है उजाला फैलेंदे वदन जनाब मुख्तार साहब सराइकिस्तान मूवमेंट दे मलिक इकबाल जाट साहब जिन्हें नाल ते तुहाडा पुराना तारुफ है पिया तो मैंने सलाम पेश करें इन्हें दी मेहरबानी टाइम दिते ने आए नहीं था और तुहारी मेहरबानी तुसां सजे सी थोड़ा जहाँ आमन का मकसद तो यह है कि ताकि आपस तुहारे सारे वो ख्यालात मुलाकात थी वे एक्सचेंज थी वजन
اور میں کو امید ہے تسا سا سچیندے تقریباً ہکو کو جی ہیں ہکے مسائل ہیں ہکو علاقہ ہے ہکے سارے مسائل ان کو ایک بے کو چھپے ہوئے کہنی یہ موومنٹس ہیں سارے بھی ایک یہ نظریہ ہے سارے دو کاز ہیں ایک تے کہ جاگیرداری نظام تو چھٹکارا دوجا ساڈا سریکی صوبہ اچھا سریکی صوبے دا مقصد یہ نہیں کہ جرا ہوندے سریکی علینا ہوئے سریکی صوبے دا مقصد ہوندہ جرا تعین ہوندے وہ ساؤتھ پنجاب ہے کیونکہ اتنا بہت سارے لوگ بعض دفعہ سمجھیں دیں سی سریکی زبان نال کئی نال کوئی اختلاف کہنی مقصد ہے کہ جغرافی طور تے جڑے اساں ساؤتھ پنجاب دے لوگ ہیں او کو اساں سریکی صوبہ آدھے ہیں انہاں نہ کوئی بھی رکھیا بن سکتے اندے رہن والے نال جڑا استحصال کرنا پہ اپر پنجاب دے لوگ اتھوں دے بیوروکریٹ اتھوں دے پولیٹیشین اصل اتھوں چھٹکارا حاصل کرنے سارے بدقسمتی نال سارے جڑے جاگیردار ہیں سارے فیوڈرل ہیں وہ بھی ہونے نال وان کے رل وینن ہی واسطے اج تک نہ صوبہ بن سکے نہ تحریک چل سکی اور نہ سا کو حقوق مل سکے ان کی وجہ ہے کہ اس نال سنسیئر کہنا اگر اس نال مخلص ہوئے نا تو یہ سارا صوبہ ساؤتھ دا الگ تھی چکیا ہوا اچھا ہوں فائدے کیا ہیں اساں میں آدھے ہیں جی ساؤتھ پنجاب یا سریکستان یہ مقصد کیا ہے مقصد ایک ٹکڑے نہیں تھی نہ پیا اساں جڑے لوگ ہیں اگر ڈٹھا ونجے یہ پنجاب دے وچ اگر اساں اپنے سریکی علاقے کو دیکھوں ساری آبادی سارا رقبہ یہ زیادہ ہے اپر پنجاب کو او تعداد سارے کو گھٹ ہیں لیکن چونکہ اساں متحد کہنی ساری اساں دبے پے اپنے جڑا فیوڈرل سسٹم ہے ہوندے وچ تے ان دی وجہ نال اساں مضبوط اور کٹھے نہیں تھی سکے تھینا کیا ہے سی تھینا یہ ہے کہ تواڈے سارے علاقے دے وچ ہن سا کو نقصان کیا تھینا تواڈے جلے کیپیٹل پنجاب دے لاہور دے وچ ہے تواڈے تمام دفاتر تواڈے یونیورسٹیاں تواڈے کالجز سارے اتھے ہی ہیں تواڈا تمام بیوروکریٹ جرا سارے اتھاں آ کے اندے تسا دیکھو 90% لوگ سارے پنجاب اپر پنجاب دے ہوسن انہاں رزلٹ یہ نکل دے سی اتھوں دی جتنی کرپشن جتنا ٹھیکے وچوں کمائن جتنا اتھوں پیسہ نکلدا پے او ون کے لاہور اس خرچ تھی میں تسا دیکھو لاہور ڈے بائی ڈے تسا دیکھو ترقی تھی دی پی جیلے ونجو سڑکاں بنیا پین گھر بننے پین وڈے وڈے بنگلے بنتے پین یہ پیسہ کتوں آندا پے یہ پیسہ تواڈا ساڈا ہے جیری اتھوں کرپشن تھیندی ہے جیرا اتھوں بیوروکریٹ کما کے ویندے ان دی فیملی تے اتھے ہی رہندی ہے اولا ون کے اتنا خرچہ اتنا ہی کریں اتنا سال 6 مہینے واسطے آدھے تو کئی وڈے بیوروکریٹ کو دیکھ کے اتنا انہوں نے فیملی کہنا اسی گھر خالی پین پیسہ اتوں وینا پہ دوجا نقصان یہ ہے کہ تمام جڑے سارے این وسیب دے جڑے لوگ ہیں یونیورسٹیاں کالجز نہ ہونے دی وجہ وہ اتوں ہی پڑھن ویندن ہن بنے کو نہ گلے دیو ٹھیک ہے سی فلانا ای کیتا سی فلانا ای کیتا مہربانی کرو ووٹ تواڈے ہاتھ چ ان دی قدر کرو ہوکو ووٹ دیو جڑا تواڈے وچ ہوئے سارا ایو پیغام ہے جناب یہ محبت کا پیغام ہے یہ تو کو جگاون ہے دسن ہے ایک قافلہ نکلتا پہ تساں قافلے دا حصہ ہے سارے اساں تواڈے سا قافلے دا حصہ ہے جلے کٹھے تھی ویسو جلے مخلوق کٹھی تھی ویندی ہے نا اون دے کو پیچھے کچھ نہیں کھڑدی پیچھے قانونی تبدیل تھی ویندن محکمے تبدیل تھی ویندن تواڈی ہر گال منی بھی ویندی ہے کٹھے تھی وہ متحد تھی وہ یہ تواڈے مہربانی سے یا کرو اپنے تے ترس کھاؤ اپنے نسلیں دے اوتے تے بس یہ گالیں ٹھیک ہیں سی کہیں کو گال کو بری لگی ہوئے معافی چاہنا سی ہاں سی تے بہت شکریہ میرے سی گالیں سنن وے ٹائم دیتے ہوئے سی تے تواڈا میں تہ دل تو تواڈا شکریہ ادا کرنا تو سا ٹائم کٹے تو سارا انتظار کیتے اے تواڈے محبت ہیں کو اللہ معافی دے کوئی ایک بے دے کوئی مجبوری تے نہ آئی تواڈا سارا ہکی سوچ ہے ہوندے واسطے اساں کٹھے تے مقصد ہے ایک بے کو ملوں ایک بے گالیں ایک بے دا ذہن پڑھوں تے ای وجہ موقع ملنے چاہیے ہیں کئی ویلے تساں سارے کو تشریف گھنو کئی ویلے میں تواڈے کو اساں آپس سے مل سو تے ایک بے گالیاں پتہ لگ سی دعا سے قضا تو بدل نہیں سکتی تیری دعا سے قضا تو بدل نہیں سکتی پر ہے اس سے یہ ممکن کہ تو بدل جائے تیری خودی میں ہو گر انقلاب پیدا عجب نہیں چار سو بدل جائے میں محترمہ کنے پہلے دعوت دے ساں بھائی فضل عباس کو این قابل تو کہن میں جو ان ہستیاں دے وچ میں 2-4 منٹ انہوں کو تکلیف دیواں بہرحال میں سلام پیش کرنا عرفان جوگیانی کو اور معاذ لغاری صاحب کو جنہیں دے کاوشیں دے نال اساں یہ خوبصورت تعلیم یافتہ لوگوں دے چہرے دا دیدار کیتے اور محترمہ اجالا لنگا صاحبہ کو جو او اجرے سفر تو آئین بھی میں ونجا اپنے بھرامے کو مل لاواں تو بھرامے نال دکھ ونڈاواں ان دے بعد ملک رمضان جڑ صاحب کو جنہیں اپنا قیمتی وقت
ایک حقیر دی التماس تے دیتے ان دے بعد سجاد بھائی کو جرا ہر حوالے نال مصروف شخص ہے ولا بھی او کیوں خان کو گولوں گوجے کو کیوں خان کو گولوں کیوں گولوں پردھان کو گولوں آو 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 یارو گولنے جے انسان کو گولوں ہن صدا رہنی ہے صوبے دی پکار ہن صدا رہنی ہے صوبے دی پکار ہاتھ کڑی ہووے یا گل وچ توک بار ہن صدا رہنی ہے صوبے دی پکار ہاتھ کڑی ہووے گل وچ یا توک بار ہن غلامی کو کڈھو ہاں گل کنوں راہ برو اے رہنماؤ ہوشیار راہ برو اے رہنماؤ ہوشیار میدا بچڑا ایم اے کر کے کیا کرے میدا بچڑا ایم اے کر کے کیا کرے ہاں کرے ہن خواہشاں کچھ بیاں کرے میدا بچڑا ایم اے کر کے کیا کرے ہاں کرے ہن خواہشاں کچھ بیاں کرے کیوں تیرے پاگل دی گن میں نہیں کرے کیوں تیرے پاگل دی گن میں نہیں کرے ظرف ساڑے خود کو ماندہ آ کرے غزل اسی پا کے درار ڈالوں ہاں دکھ دا پہاڑ ڈالوں ہاں پا کے درار ڈالوں ہاں اے او نوہا ہے جیرا تسا سارے بھراویں دے دل لے چے میں تمہارے دل دی آواز سن کے بس او کو لفظ دی صورت گھن آیا یہ گالی تہاجاں آپڑا ہیں تہاجاں سنیا ہویا میں لکھن چاولا پا کے درار ڈالوں ہاں دکھ دا پہاڑ ڈالوں ہاں کندھیں دے وچ دلیلیں دے باہیں کو وار ڈالوں ہاں کندھیں دے وچ دلیلیں دے باہیں کو وار ڈالوں ہاں ڈتھا بنا ہے جھنڈ جرا جتھے کو جھاڑ ڈالوں ہاں ڈتھا بنا ہے جھنڈ جرا جتھے کو جھاڑ ڈالوں ہاں آہیں کو حوصلہ دے کے دھاہیں دی دھاڑ ڈالوں ہاں آہیں کو حوصلہ دے کے دھاہیں دی دھاڑ ڈالوں ہاں خیرات وات ہے لاشا کفنی اچھاڑ ڈالوں ہاں خیرات وات ہے لاشا کفنی اچھاڑ ڈالوں ہاں جیرے ستم شریک ہن ذہنے کو گھاڑ ڈالوں ہاں جیرے ستم شریک ہن ذہنے کو گھاڑ ڈالوں ہاں باہر دے موسلے کو چھوڑ اندروں کراڑ ڈالوں ہاں باہر دے موسلے کو چھوڑ اندروں کراڑ ڈالوں ہاں کھا گئن سماج ڈینی جو ڈینی دی ڈاڑھ ڈالوں ہاں کھا گئن سماج ڈینی جو ڈینی دی ڈاڑھ ڈالوں ہاں چولا فرعون دا ظفر پکڑوں ہاں پاڑ ڈالوں ہاں نوجوانے کو حوصلہ دیون واسطے علامہ اقبال نے آکھے یہ نیل گوں فضا جسے کہتے ہیں آسماں ہمت ہو پر کشا تو حقیقت میں کچھ نہیں بالائے سر رہا تو نام ہے اس کا آسماں زیر پر آ گیا تو یہی آسماں ہے زمین میں دعوت دیسا بھائی مختار خان کو میں ادا کے ہکے گھر دے ڈو فرد ماشاء اللہ ہکے کام تے ودن اے انہیں دا جذبہ ہے انہیں دا جہاد ہے بھائی مختار صاحب کو جی بہت شکریہ جناب ملک رمضان جاڑ صاحب عرفان جوگیانی صاحب معاذ لغاری صاحب باقی سارے دوست جڑے ٹائم چنی ہوئی کریم ہے پڑھے لکھے لوگ ہی وے تساں توڑے پچھوں خاندان ان باقاعدہ تساں اپنے اپنے خاندان دی نمائندگی کرنا آئے بیٹھو ان ٹائم یہ کوئی چھوٹا جہاں کٹ نہیں ہے یہ بہت وڈا کٹ ہے کیونکہ انہوں نے پچھو خاندان ہیں نا انہوں نے خاندانوں دے فیصلے کرنے انہوں نے اپنی نسلوں دے فیصلے کرنے میں اپنی ایک چھوٹی مطلب ایک غیور بخاری صاحب دی نظم میں چھوٹی نہیں کہ لفظ لہجے اتے افکار بدلنے پوسن تو سا ہونے فیرونا دی گال کیتی تے اساں تھوڑا جا میں کو بھی شوق پہ گیا اساں بھی گال کروں کہ لفظ لہجے اتے افکار بدلنے پوسن ہن ساکوں سوچ دے معیار بدلنے پوسن تے کل میں کو دیکھ کے وسطی دے خدا میں آکھے کل میں کو دیکھ کے وسطی دے خدا میں آکھے ہونی وادی دے طرفدار بدلنے پوسن تے اے میڈے عہد دے موسیٰ کو سنی آدے میں اے میڈے عہد دے موسیٰ کو سنی آدے میں آج دے فرعون دے کردار بدلنے پوسن تے ساری عمری تو جندے در تے ہے سجدہ کیتا ساری عمری
ਤੈਂ ਜਿੰਦੇ ਦਰ ਤੇ ਗੁਲਾਮੀ ਕੀਤੀ ਤੇੜੀਆਂ ਨਸਲਾਂ ਕੋ ਸਰਦਾਰ ਬਦਲਣੇ ਪੋਸਨ ਤੇ ਕੂਫੇ ਵਾਲਿਆਂ ਦੀ ਹਕੀਕਤ ਕੋਲੋਂ ਵਾਕਿਫ ਹੈ ਅਸਾਂ ਕੂਫੇ ਵਾਲਿਆਂ ਦੀ ਹਕੀਕਤ ਕੋਲੋਂ ਵਾਕਿਫ ਹੈ ਅਸਾਂ ਸਾਕੂ ਹੁਣ ਕੂੜੇ ਵਫਾਦਾਰ ਬਦਲਣੇ ਪੋਸਨ ਆਖਣਾ ਪੋਸੀ ਸਰਦਾਰ ਸਾਕੂ ਕਲਮਾ ਹੱਕ ਡਰਨਾ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ ਮਤਲਬ ਪਿੱਛੇ ਨਹੀਂ ਹਟਣਾ ਆਖਣਾ ਪੋਸੀ ਸਰਦਾਰ ਸਾਕੂ ਕਲਮਾ ਹੱਕ ਵਕਤ ਦੇ ਜ਼ਾਬਤੇ ਸਰਕਾਰ ਬਦਲਣੇ ਪੋਸਨ ਤੇ ਸਾਡੀ ਧਰਤੀ ਦੇ ਸਭੇ ਬਾਲ ਸਿਆਣੇ ਥੀ ਗਏ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਬਾਲ ਆਏ ਬੈਠੇ ਨੇ ਜੋ ਨੌਜਵਾਨ ਆਏ ਬੈਠੇ ਨੇ ਸਾਡੀ ਧਰਤੀ ਦੇ ਸਭੇ ਬਾਲ ਸਿਆਣੇ ਥੀ ਗਏ ਹੁਣ ਤੱਕੋਂ ਫੈਸਲੇ ਸਰਦਾਰ ਬਦਲਣੇ ਪੋਸਨ ਹੁਣ ਤੱਕੋਂ ਫੈਸਲੇ सरदार बदलने पौसन क्योंकि अमीर शहर से मेरी फ़कत इतनी लड़ाई है अमीर शहर से मेरी फ़कत इतनी लड़ाई है मैं ऐसे सर बनाता हूँ जिन्हें झुकना नहीं आता गुजारिश है कि नौजवानों असां अगर मुआशरे दे विच अपना अपना किरदार जानन दी कोशिश करो ना सैल्फ रियलाइजेशन अपने आप को पछाणन दी कोशिश कर गिनो ना ਤੁਹਾਡੀ ਸੋਚ ਹੈ ਕਿ ਤੁਹਾਡਾ ਇਹ ਸਟੈਪ ਤੁਹਾਡਾ ਪਹਿਲਾ ਕਦਮ ਇਹ ਮੁਆਸ਼ਰਤੀ ਤਬਦੀਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿੰਨਾ ਵੱਡਾ ਸਟੈਪ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ ਮੈਂ ਇੱਕ ਛੋਟਾ ਜਿਹਾ ਵਾਕਿਆ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੋਡ ਕਰਵੇ ਸਾਂ ਬੰਗਲਾਦੇਸ਼ ਦੇ ਇੱਕ ਵੱਡੇ ਹਸਪੀਟਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਭਾਅ ਲੱਗੀ ਖੜੀ ਹੈ ਠੱਠਰ ਦੀ ਸਰਦੀ ਹੈ ਭਾਅ ਲੱਗੀ ਖੜੀ ਹੈ ਤੇ ਫਾਇਰ ਬ੍ਰਿਗੇਡ ਵਾਲੇ ਇਹ ਬੜੀ ਹਕੀਕਤ ਦੀ ਗੱਲ ਦੱਸਣਾ ਪਿਆ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਉਹ ਫਾਇਰ ਬ੍ਰਿਗੇਡ ਨਾ ਭਾਅ ਬੁਝਾਉਂਦਾ ਪਿਆ ਇਵੇਂ ਵੱਡਾ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ ਹੈ ਉਹ ਪਾਈਪ ਦਾ ਤੇ ਪਾਣੀ ਸੱਟਣ ਦੇ ਪੈਣ ਬਿਲਡਿੰਗ ਦੇ ਉੱਤੇ ਹੀ एक बाल ही में छोटा जहा बाल सर्दी च मैं कंबदा होया वो भी आके खड़ा थी कि डेदा खड़ा कि यार मैं भाव बुझेंदे पैन इन्हां दी हेल्प किवें कर सकदा ही भाव बुझावन दे विच अपना किरदार किवें अदा कर सकदा वो सोच के परेशान अखीर उन डिठा पाइप जिहड़ा वहंदा पिया ना पानी वाला वो पाइप दे विच इतना वड्डा सुराख है उस सुराख दे विच भी पानी बाहर निकलदा पिया ते वो बाहर निकलदा ज़ाया थीवण दी वजह नाल ना जिहड़ा प्रेशर उत्ते वहंदा पिया वो बड़ा घटदा पिया वो सर्दी दे विच अपनी जर्सी लाई है जर्सी ला के पाइप के उत्ते वलहेट के उहदे उत्ते बह रही है सर गुजारिश है कि इको आधन तुसां अपने नज़रिए को कन्वर्ट किया है तुसां हिस्सा पाता है इको आधन कंट्रीब्यूशन जिहड़ा वो कंट्रीब्यूशन दिता ना वो टाइम इको आधन कंट्रीब्यूशन उहदे भावें जर्सी रखण नाल भा बुझे ना बुझे अबाबील वहंदी पई है ना मूँह दे विच पानी चा के ना कि हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम दी मैं वन के भा बलदी पई है मैं जरा ना भा बुझे नहीं आई पानी नाल ते रस्ते च पुछण वालिया भी तू भा तू छोड़ तेरा कतरा छोड़ तू आप उतां सड़ी वैसे तू तो बिल्कुल ही मैं रोस्ट ही वैसे भा दे नेड़े ही करना वैसे वहाँ क्या छोड़ी गाल को मेरी कतरे नाल भा बुझदी है नहीं बुझदी कम से कम ये तो पता हो सी मैं भा बुझावण वालिया चो या लावण वालिया चो जी हाँ जी हाँ बिल्कुल तुसां सिर्फ डिवाइड करना है कि तुसां जुल्म नाल खड़े हो या मजलूम नाल खड़े जालिम नाल खड़े हो या मजलूम नाल खड़े हो सिर्फ तुसां अपने आप को डिवाइड करना है बाकी तो को लोग मिल वैसन कारवां मिल वैसे इहो जिहे दोस्त मिल वैसन इहो जिहे लीडर मिल वैसन तुसां सिर्फ डिसाइड ते करो फैसला ते करो कि तुसां कितना खड़े थीवना है आज तक मैं पिछले दिन पोस्ट देता पाया मैं थोड़ा ही सरदार एक बस्ती हो गया है अपना इंदे वास्ते फाते खाने वास्ते ते अगों ही रस्ता खराब थोड़ा जिहा हुण जिंदे घर फौतगी थी है वो को छडवा के ते अपनी गड्डी फाते खानी करवांदा पे रोड दे उत्ते कि मैं मेरा सरदार अग्गा नहीं आ सकता मैं हकीकत ਉਹ ਟਾਈਮ ਅਗਰ ਉੱਥਾਂ ਮੈਂ ਹੋਵਾਂ ਨਾ ਮੈਂ ਖੜਾ ਹੋਵਾਂ ਤੇ ਆਖਾਂ ਵੀ ਤੱਕ ਸਾਕੂ ਤੇਰੇ ਫਾਤੇ ਵੀ ਦੀ ਲੋੜ ਕਹਿਨੀ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਫਾਤੇ ਵੀ ਆਪਣੇ ਫਾਇਦੇ ਵਾਸਤੇ ਆਉਂਦਾ ਪਿਆ ਹੀ ਕਿ ਤੁਹਾਡੀ ਖੁਸ਼ੀ ਗਮੀ ਤਾਂ ਸ਼ਰੀਕ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਨਾ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਕੰਸਰਨ ਹੈ ਨਾ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਪੇਨ ਹੈ ਨਾ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਕੋਈ ਐਸਾ ਲੌਜਿਕ ਹੈ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਖਣ ਕਿ ਅਸਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਹੈ ਕਨਾ ਵੀ ਕੋਈ ਨਾ ਇੱਕ ਨਾ ਤੁਹਾਡੇ ਥੀ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ ਜਿਹੜਾ ਜਨਾਬ ਝੁਕਿਆ ਬੈਠਾ ਹੋਵੇ ਸ਼ਬਾਜ਼ ਸ਼ਰੀਫ ਦੀ ਝੋਲੀ 'ਚ ਉੱਥਾਂ ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਪਾਇਦਾਨ ਨਾਲ ਲਟਕ ਕੇ ਹਮਜ਼ਾ ਸ਼ਬਾਜ਼ ਦੀ ਗੁਲਾਮੀਆਂ ਕਰਕੇ ਤੁਹਾਡੇ ਵਸੇਬ ਦਾ ਸੌਦਾ ਉੱਥਾਂ ਵੰਨ ਕਰੇ ਉਹ ਤੁਹਾਡਾ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ ਜਿਹੜਾ ਆਪਣਾ ਕਹਿਣੀ ਉਹ ਤੁਹਾਡਾ ਕਹਿ ਸਕਦਾ ਹੈ ਮਾਜ਼ਰਤ ਨਾਲ ਕੋਈ ਅਗਰ ਸਿਆਸੀ ਵਬਸਤਗੀ ਹੋਵੇ ਤੇ ਹੋਵੇ ਪਈ ਲੇਕਿਨ ਨਜ਼ਰੀਆਤ ਦਾ ਸੌਦਾ ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਨੈਕਸਟ ਟਾਈਮ ਨਜ਼ਰੀਆਤ ਬੜੇ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਹਨ ਬੜੇ ਅਹਿਮ ਹਨ ਮੈਂ ਰੁਕਾਵਟ ਆ ਗਿਆ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ 'ਚ ਤੁਹਾਡੀ ਅਹਿਮ ਤਕਰੀਰ ਹੋ ਸੀ ਤੁਹਾਡੀ ਗੁਫ਼ਤਗੂ ਸੀ ਮੁਹਤਰਮਾ ਉਜਾਲਾ ਲੰਗਾ ਸਾਹਿਬਾ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਬੜੀ ਅਹਿਮ ਗੱਲਾਂ ਕਰੇ ਸਨ ਮੈਂ ਵੀ ਆਪਣੇ ਦਿਲ ਦੀ ਹਵਾੜ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਕੱਢਣ ਲੱਗ ਗਿਆ ਆਮੀ ਤੁਹਾਡੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਕੀਤਾ ਲੇਕਿਨ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਲਫ਼ਜ਼ ਹਨ ਇਹ ਲਾਜ਼ਮੀ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਇਹਨਾਂ ਕੋਲ ਜਾ ਦੇਸੋ ਆਪਣੇ ਸੀਨੇ 'ਚ ਆਪਣੇ ਦਿਲ 'ਚ ਆਪਣੇ ਦਿਮਾਗ 'ਚ
ते मुख्तार लंगा मेरा नाम है। कोशिश करे सो कि नेक्स्ट टाइम जितना भी मुलाकात थी वे तुम में से मेरा नज़रियाती साथी वही है जिसका हर जुल्म और ज़्यादती पे खून खोलता हो। बस बहुत शुक्रिया जी। ਅੱਜ ਦੇ ਮਾਸ਼ਰੇ ਦੇ ਜਿਵੇਂ ਅਸਾਂ ਨੁਮਾਇੰਦੇ ਬਣੇ ਨੇ ਹੈ ਤੇ ਅਲਾਮਾ ਇਕਬਾਲ ਦਾ ਇੱਕ ਸ਼ੇਰ ਫਿੱਟ ਹੁੰਦਾ ਪਿਆ ਮੈਂ ਕਿ ਆਖਣਾ ਚਾਹੀਦਾ وہ کہ یہی آدم ہے سلطان بحر و بر کا کیا کہوں ماجرا اس بے بسر کا نہ خود بھی نہ خدا بھی نہ جہاں بھی کیا یہی شہکار ہے تیرے ہنر کا ہوں میں دعوت دیساں وسیب زادی محترمہ اجالا لنگا صاحبہ لفظ کلے کلے ہی آخم تھوڑا جا روشنی پھیل وجے کہ وہ اپنے خیالات کریں ساکوں آگاہ کرے سن اساں انہیں دی رہنمائی دے وچ چلدے پے ہیں تے انہیں کو دعوت دینے ہیں یہ ہن انہیں تے منحصر بائے کے کرن ہم صبح پرستوں کی یہ ریت پرانی ہے ہم صبح پرستوں کی یہ ریت پرانی ہے ہاتھوں میں قلم رکھنا یا ہاتھ قلم رکھنا سب سے پہلے تو میں شکریہ ادا کروں گی آپ سبھی بھائیوں کا کہ آپ اپنے قیمتی وقت میں سے وقت نکال کے یہاں بیٹھے ہیں ہمارے استقبال کے لیے ملنے کے لیے اور میں بھی اپنے بچوں کو گھر چھوڑ کے آپ لوگوں سے ملنے کے لیے اپنے دکھ درد اپنی ضرورتیں کہ ہماری وسیب کے حوالے سے ضرورتیں کیا ہیں ہم بات کرنے کے لیے آئے ہوئے ہیں اس کے بعد میں شکریہ ادا کروں گی رمضان جڑ صاحب کا بہت قیمتی ٹائم آپ سب جانتے ہیں کہ آپ کی سماجی اور سیاسی حوالے سے کسی تعارف کے محتاج نہیں اور ایک بہت پی ٹی آئی کے حوالے سے ایک بڑا رول پلے کر رہے ہیں اپنا اور اس کے فوراً بعد میں آؤں گی ماہر سجاد چھینا صاحب کی طرف کہ انہوں نے اپنا قیمتی ٹائم پہلے ہمیں وہاں پہ بڑا وارملی ویلکم کیا انصاف ہاؤس میں اور اس کے بعد پھر ان کی مہربانی کہ یہ ہمارے ساتھ یہاں تک آئے اور ہمیں اپنی بات کہی اور ہمیں سننے کے لیے بیٹھے ہیں اور باتیں ابھی تک بہت اچھی ہو چکی جڑ صاحب اسلامک پوائنٹ آف ویو سے سیاست کی ویلیو بتا رہے تھے کہ ہمارے اسلام میں سیاست کی ویلیو کیا ہے اور پھر چھینا صاحب نے بہت سادہ اور بہت ہی خوبصورت الفاظ میں وسیب کے حوالے سے آپ کو میری سارے دل کی باتیں جو ہیں وہ آپ سے کی ہیں میں بہت غور سے سن رہی تھی کہ آج چھینا صاحب جو ہیں ان کا جو جھکاؤ ہے وہ تحریک کی طرف ہے یا تحریک انصاف کی طرف ہے تو الحمدللہ میں نے انہیں صوبے کی طرف صوبہ سرائیکستان کی طرف تحریک سرائیکستان کی طرف پایا الحمدللہ میری خوش نصیبی اور لنگا صاحب نے نوجوانوں کی بڑی اچھی باتیں کی اور میں چھوٹا سا ایک پیغام آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہوں گی اور آج کوشش کروں گی تھوڑا سا سرائیکی بھی بولوں اور آپ لوگوں کے ساتھ سرائیکی میں بھی بات کروں اور اردو کیونکہ شروع سے ہم بولتے آئے تو مکس لینگویج آج چلے گی سب سے پہلے تو میں اب سرائیکی کی جہاں پہ بات آئی ہے تو میں پھر شعر کی تھوڑی سی ہیلپ لینا چاہوں گی کیونکہ ایکسنٹ فریکوینٹلی نہیں ہے میرا سرائیکی میں اور سرائیکی میں کہتے ہیں کہ اپنا اساں حق دی خاطر نکلے ہیں اساں سچ دی خاطر نکلے ہیں پج ویسوں ہن ایوان دے وچ اسا سچ دی خاطر نکلے ہیں پج ویسو ہن ایوان دے وچ تحریک دے جیڑے باغی ہیں تحریک دے جیڑے باغی ہیں لغاری مزاری سارے آپ جانتے ہیں آپ لوگ برداشت کیے کھڑے ہیں تحریک دے جیڑے باغی ہیں او ساڑ سٹوں میدان دے وچ تے ساڈا بچہ آہدا ہے ایوان ہوئے ملتان دے وچ تے اساں ناظر صوبہ گھن ہٹسوں ہے شور سرائیکستان دے وچ تو میرے بھائیوں یہ جو کٹ ہے یہ چھوٹا نہیں ہے یہ جو ہم لوگ بیٹھے ہوئے ہیں یہیں سے انقلاب کا آغاز ہوتا ہے آپ تحریک پاکستان اٹھا کے دیکھ لیں یا دنیا کی کوئی بھی مشہور تحریک اٹھا کے دیکھ لیں وہ دو لوگوں سے ایک فرد سے جو ہے اس کا آغاز ہوا تھا لنگا صاحب نے بہت اچھی مثال دی تھی بنگلہ دیشی بچے کی یہ میری فیس بک پہ بھی یہ پوسٹ لگی ہوئی ہے اور وہ بچہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ بہت پرانا واقعہ نہیں ہے یہ نیا واقعہ ہے تو آپ اپنے کردار کو کبھی بھی تحریک کے حوالے سے چھوٹا نہ سمجھیں
आपके चंद मिनट, आप सोशल मीडिया पे बैठे हैं, आप यहाँ आए हैं, ये आपका किरदार है। अब यहाँ की जो बातें हैं वो जाके जो बात मैं आपसे मुल्तान से करने के लिए आई हूँ कि अपनी ख़वातीन को, अपनी माएँ, आपकी बहनें, आपकी बेटियाँ, आप इनको एजुकेट करें। सूबे के हवाले से, हमारे वसाइल, हमारे मसाइल के हवाले से जब तक हमारी ख़वातीन एजुकेट नहीं होंगी, वो हमारी नई नस्लों में, हमारी औलादों में वो नज़रिया ट्रांसफ़र नहीं कर सकती। तो मैं आप सबसे ये दरख्वास्त करूँगी कि कम से कम, वो सराइकी में कहते हैं गाल मुहाड़, आप कम से कम जाके बातें जो हैं वो ख़वातीन के साथ अपने सराइकी तहरीक की जो है वो करें। ये बहुत अहम किरदार होगा। दूसरा, सोशल मीडिया की वैल्यू को आप कभी भी नज़रअंदाज ना करें और अपने किरदार को तहरीक में कभी भी छोटा ना गर्दानें। और मेरे भाइयों, आगे इलेक्शन आ रहा है, अपने एक वोट की अहमियत को समझें कि आपने अपना एक वोट किसको देना है, आपने अपना एक वोट कहाँ इस्तेमाल करना है, अपने हक के लिए, अपनी नस्लों के लिए इस्तेमाल करना है, या आपने फिर वही गुलामों वाली ज़िंदगी को अपनाना है। अपने बच्चों के फ्यूचर को, अपने बच्चों के मुस्तकबिल को जो है वो आप सेव करें, मेहरबानी करें। छीना साहब बड़ी अच्छी बात कह रहे थे कि अब आप अपना काम, अपने हिस्से का काम आप खुद करें, आप किसी पे डिपेंड ना करें। और लंगा साहब ने कंट्रीब्यूशन की एक बड़ी अच्छी मिसाल आपको दी थी। तो आज हम इस छोटे से, बज़ाहिर छोटे से कट को जब हम अपने अपने घरों को जाएंगे, तो मैं ये समझती हूँ कि अगर 2-4 बातें भी हम जाके 4 लोगों को कन्वर्ट करें, जिनमें हमारी ख़वातीन भी शामिल हैं, तो ये एक बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन होगा। बस इतनी सी बात मैं आप लोगों से मुल्तान से करने आई थी कि अपने किरदार की अहमियत को समझें। और इजाज़त चाहूँगी आप लोगों से, इंशाल्लाह ताला थोड़ी देर में हम लोग मुल्तान के लिए वापस रवानगी है हमारी। और आखिर में एक छोटी सी बात कि तू दुखां दे सारे सफ़र याद रखी, तू दुखां दे सारे सफ़र याद रखी, जेड़ी तै नाल थई है बसर याद रखी, तू भेड़ां दे वांगों जो दुनिया ते जीसें, ते भेड़ां को खांदे नहर याद रखें। बहुत शुक्रिया। महरम खुदी से जिस दम हुआ फ़कीर, तू भी शहनशाह मैं भी शहनशाह, कौमों की तकदीर वो मर्द दरवेश जिसने ना ढूंढी सुल्तान की दरगाह। दोस्तों, है यही मेरी नमाज, है यही मेरा वज़ू, मेरी नमाओं में है मेरे जिगर का लहू। आज दी महफिल दे दोस्त अली यासीन साहब, फजल अब्बास साहब, मार सजाद छीना साहब, मैं थोड़ा जाओ प्रोटोकॉल नहीं वेंदा पिया, मैं हुण तरतीब ना लंदा पिया, सारे दोस्त बराबर हैं। फ़ारूक सांगी साहब, मलिक अरशद मौलाना साहब, डॉक्टर मोहम्मद सलमान साहब, इनायतुल्लाह खां बुज़दार साहब, मुख्तियार लंगा साहब, अब्दुल्ला फराज लिगारी साहब, इरफान जोगियानी साहब, यूसुफ खान लिगारी साहब, सैयद अनीस हैदर शाह साहब, सैयद महताब हैदर शाह साहब, माजुल्ला लिगारी साहब, तो वलाई फजल अब्बास साहब। सदा जियो, सदा जिंदा रहो, सदाए महफिल होवन, सदाए खुशियां होवन। और मैं दावत देसा अज दे जेड़े मेज़बान हैं वो थोड़ा जिहा अपने ख्यालात कर सकूं। सारे दोस्तों दे आवन वाले तेरे मेहमान दोस्त हैं, सारे ने शुक्रगुजार हैं कि साकू टाइम दिते ने, सारे को एक मौका दिते ने कि सारे जे है सारे नौजवान एक इतिहाद है। अल्हम्दुलिल्लाह तुहाडी तहरीक दा बिल्कुल जेड़ा है असां साथ देसूं और अच्छा नजरिया है। मार सबुनी वैसे सारे भाई हैं नाल दी हम सागिरी है, वैसे ही मिलते रहे मैंने मार सबुनी नजरिए नाल बिल्कुल सा कोई इतफाक से आसा दवा क्या नाम है वैसे ये जो असां समझते हैं इन लोगें सारे इलाके की जी महरूमी है। सारे इलाके इन्हें सरदार हैं और जागीरदार निज़ाम लाहौर दे विच एक सहूलत है, सहूलत ते सहूलत मुयसर है, सहूलत ते सहूलत जरा ना आप थी नहीं पी है। इतना एक ज़रूरत है सारे इलाके में, साड़ी वो ज़रूरत पूरी नहीं थी, साड़ी इतना एक ज़रूरत पूरी नहीं थी। लाहौर दे लोग सारे तो जरा है ना एक कब्ज़ा किया हुआ है और असा इन लोग सारे को सरदार को जितना है ना असा हर दफ़ा इन को वेलकम आ खा के साड़ी कोई ज़रूरत इतना पूरी नहीं थी। लिहाजा ये असा थोड़ी तहरीक का नज़रिया
اور تھوڑے تحریک دے عزائم اور ارادے جڑے ہیں اساں وہ ساکوں سمجھ آ گئے. الحمدللہ اساں انہاں دا مکمل ہی تھوڑی تحریک دا ساتھ ڈیسوں انشاءاللہ. بس ان لفظیں نال اجازت چاہسوں. مہربانی صاحب. نوکریاں سارے اٹامے کے سردار صاحب سارے اٹامے کے باہر دے لوگ ہیں ٹوٹل. چلو اساں مردے تو اویں پیوں ساکو چلو بیلداری دی نوکری تے ڈیون وچ چلو موت تو اویں سارے گل ہے پی چلو چند جالے سارے بچے تے ٹکر سکھا کھاویں. ای چیز دے بارے تساں سارے دوست مار صاحب کو میں ریکویسٹ کرنا اے تساں اگوں ہوندو اسمبلی وچ دوست نال ہی یہ چیزاں سارے آواز اٹھاؤ. اور سارے سرائکی دا سب تو وڈا بیڑا کافی عرصے تو چلدا پیا. میں کوشش کرنا سارے دوست بھی ان کو چاہیں ان کو اٹھاؤ. سارے صوبہ سارے مین وجہ صرف کیا ہے صوبہ کہنی سارا صوبہ ہوئے تو یہ مسائل آج میں نہ اجاگر کرنا کھڑا ہوا یا دوستوں کو ریکویسٹ نہ کرنے کھڑا ہوا. ٹھیک ہے جی کمال مہربانی تھی. میں تھوڑا اختتام کرنا. شکریہ مار صاحب کا بھی شکریہ سارے. گل تو یہ ہے نا جی. اور یہ سارے محل دا مقصد یہ ہے کہ سارے جو کوئی وڈا چھوٹا کہہ نہیں اساں ہی نظریے تے بیٹھے ہیں اور ساکو پورا حق کے سنن دا بھی ایک بے دی گال کرن دا بھی احترام عزت دے وچ رہنے ہوئے. کیونکہ انسان دا احترام ان عزت پہلے ان دے بعد نظریات. اور بندہ ایک بے نال جدن بھی گفتگو کرے دلیل نال کرے آرگومنٹس نال کرے نہ کہ کہیں زور زبردستی کرے. ایک تے اے تساں اساں اپنی نہ روایت اپنے اندر تبدیلی آنو. جدن بھی میں تمام نوجوانوں کو میں آدھا پیا جدن بھی ایک بے نال گفتگو کرو اپنی ذات کو ہٹا کے دلیل دی بنیاد تے کرو. اپنی ذات شخصیت اپنے پیسہ عمارت زمینہ انہیں کو کدیں ذہن چ نہ رکھا ہے ورنہ ذہن سارے کدیں نہ کھل سن. جب تک اسا اے نہ سمجھے سو کہ اسا برابر ہیں اون وقت تک ساری گفتگو کدیں بھی کہیں اچھی جہت نہ پہنچی. اور دوجی گال کدیں گفتگو ایندو تے اینڈ نہیں تھی ہونی چاہیے کہ جیری گال میں کرنا پیا تسا سارے متفق تھی. وہ ساکوں جیون دا بھی حق ہے تے بے کوئی جیون دا حق ہے. خود بھی جیوں بے کوئی جیون دیو. یہ سارے اوورآل نہ ساکوں اپنے رویے رکھنے چاہیے. دوجی گال ہے جیری اصغر صاحب گال کیتی ہے انہیں تمام چیزیں دا اصغر بھائی تمام چیزیں دی جیری اگر تساں بنیاد کو پکڑے سو نہ سی بنیاد تو یہ ہے کہ نہ میں وقت میں اقتدار چاہ نہ میں کو گال سن سکتا ہے. تو تساں دوست ہی ہو میری گال سن دے پہ بیا کون سن دے. اساں آپس سے بیٹھے ہیں توڑا ساڑا اے درد اے دکھ مشترکہ ہے ہکو ہے. ٹھیک ہے توڑا سارے تکلیفات تساں بھی سمجھ دو میں بھی سمجھدا سارے ہکے مسائل ہیں. لہٰذا اساں ہندی ہی بنیاد جیری توڑی گال کو اساں ٹرے ہیں اسمبلی وچ جیرا بندہ توڑے سارے مسائل دسے سی جیرا منرل واٹر پی دو کتوں دسے سی اوہ دسے سی جیرا اون گندے پانی تو جیرا ہی پانی دے وچوں جیرا جیندے کڈنی خراب تھیندی پیے جیندے میدے خراب تھیندے پئے جیرا ہی تکلیف وچوں گزردا پئے او ون کے اتھا ایک گال کرے سی. اج ساری گال دا مقصد بھی ای ہوا تساں ہنے کو نمائندہ چڑو جیرے ہی تکلیف کو جیرے ہی دکھ کو جیرے ہی غربت کو جیرے ہی توارے پانی کو اے جرا وسیب ان مسائل کو سن سی دے گال ون کرے سی. اساں دے تساں اسمبلی اچ بہو تساں باسو تے گال کرے سو نا صحیح. ٹھیک ہے نا صحیح. توڑے وچوں کوئی باوے تساں ہمت کرو تساں آپ ہمت کرنی ہے. کدیں اگر اے سوچو کہ ساری زندگی کیا بھیک تے پلسو لوگیں دے پیچھو درک کے انہیں جھولیاں دے سو سی اج نوکری دے دیو اسی کوٹا دے دیو اسی پانی دا کنیکشن دے دیو سی اج ساری یہ چیٹی وے مہربانی کرو نکلو اتھو. ہون تساں اپنے وارث آپ بنو بے کو نہ بنو. تساں بھی ہی ملک دے ہی پاکستان دے با عزت با غیرت جوان ہوئے پڑھے لکھے ہوئے ان دھرتی دے ہوتے حق توڑا بھی اتنا ہے جتنا ایک جاگیردار دا ہے جتنا ایک سرمایہ دار دا ہے. ساکوں کئی برادری نال کوئی نفرت کہنی ساکوں کی قوم نال کوئی نفرت کہنی. سارے واسطے لغاری صاحب قابل احترام ہیں دریشک صاحب قابل احترام ہیں کھوسا صاحب قابل احترام ہیں. ساکوں اس سرداری سوچ نال اختلاف ہے ایک رہی ذہن چ رکھا ہے. اساں اگر لفظ گھن گن نا سی لغاری میں لوگوں کو اکثر آدھا یہ لفظ نہ گدا کرو لوگوں کو ٹھیس پوچھے دے کیونکہ او جڑے لغاری ساڑے نال بیٹھے وہی تو ساڑے لغار تکلیف ہے چن
खोसा साहबानी जेरे बैठे वो सारे अली कार तकलीफ चन साकू एक बंदे नाल इतराज है जेरा सारे उत्ते जुल्म करे ने, चाहे वो कोई है, चाहे वो कौम दा माहर क्यों नहीं, खोसा क्यों नहीं, लिगारी क्यों नहीं, चाहे कोई क्यों नहीं, चाहे मैं समझना कि तुहाडे रोह चो कोई नहीं, मलिक साहब कोई नहीं, हर वो बंदा जेरा जुल्म करे ने, जेरा इंसाफ नहीं देंदा, साकू हुंदे नाल इतराज है, साकू कहनी बिरादरी कौम नाल कहनी, ये जहन च रखा है। लिहाजा खोल के अलावण दी आदत पाओ, खाली सुनन ते हुण छोड़ो सुनन, हुण अलावण शुरू करो, सुने में नसी हुण अलावण शुरू करो, तुहाडा उतना हक है स्टेज ते अलावण दा, ई मुल्क ते ई रस्ते ते ई महकमे दे उत्ते ई हवा दे उत्ते तुहाडा सारे दा हक है, तुस अपने हक आप छोड़ी बैठो। क्या करें अल्लाह से तुहाडे वास्ते धुप भी बनाई है, मेरे वास्ते भी बनाई है, या कहीं सरदार वास्ते भी बनाई है, या ऑक्सीजन भी बनाई सी, कुदरत ते तुहाकू हर शे देनी बैठी है ना, हिक्को जई बाकी इन्हदे बाबे साईं नाल साडा इतना मोहब्बत प्यार जो असाकू हर जुमे सडेंदे हैं दुनिया बिरामे को, असां दुनिया बिरामे को सडेंदे हैं, साडे नाल गपशप रहंदी, अल्लाह ताला उनको जन्नत फिरदौस आला मकाम दे। बाकी असां बिरा लोगों हबीब खान साडी या साडे भतीजे दी जरा नारा हिक्को है, लेकिन मैं एक गाल आखण चाहना, जरा ये उजाला फैलिए इंशाल्लाह उजाले को अगुते घेन जुलू, ये उजाला वो सारी बीबी जी आई बैठी उन्हें तो जरा टीवी भी उजाला है, तो वाल उजाला फैलेंदे वदनी को फैलावें सही बगा न थी वञो, मार साहब नाल सारा गिला है, बगा थीवण वाला मामला न होवे, साको जले इथां घेन हुई स्टेज ते बगा न थी वो, असां बगा थी वाले कौम इथां कानी वसदिया, सारे इथां दिलेर कौम वसदिया, कहीं दा हमसाया करने मैं यूसुफ खान लिगारी को मैं सरदार साहब तरफ लिगारी दे कोई डूमरले बैठे तो अपने घर बैठे, लेकिन वोट असां तुहाकू ॾींदू, तुहाकू प्यू बणंदू, तुसां वाला औलाद औलाद साकू सुञाणदे भी न वे कौन हो, तुहाडे हमसाया कहन से बैठे रोटी साकू अल्लाह ॾिना पे, ये ॻाल्हि है दिलेरी दी, दिलेर आदमी कामयाब है, दिलेर आदमी एक 20 दी मिसाल है, 20 दी मकसद दिलेर आदमी एक दफा कमज़ोर थी तो बह गए, जिले वो 20 को ॾिठे थी वला ढठिए वला चढ़िए वला ढठिए वला चढ़िए सोचेंदा बैठा पहले बगा थिया बैठा, दिलेर आदमी वला जले 20 दी मिसाल को देख रही कश्तियाँ साड़ कहीं सारा को जो कुछ घिन गए, अपने जज्बात को अपने को उजाला फैलाए सी हुई, उजाला फैलाए उन ज़माने का उजाला हा, आज भी उजाला फैलाओ सा नौजवानों को, सारी अपील पहले भी है पई, मैं एक समाजी वर्कर की ज़िंदगी कटी अल्हम्दुलिल्लाह, कहीं दे कम आयूँ कहीं दे खिलाफ कहन से थे, अगर सारी खिलाफत भी है कहीं दे खिलाफ ये है जिमें जनाब और आ गए जो साकू हक नहीं मिलता, ज़रूरत क्या है साकू वो सारे पुछदा कोई नहीं, सारी ज़रूरत क्या है, सारी ज़रूरत को कोई नहीं मद्देनज़र रखता, अपनी ज़रूरत को मद्देनज़र आखते सारे को टुरन ऊँ वेले टुरन जिले उन्हें ज़रूरत होती, जिले ज़रूरत होती हूँ वेले आते पहले नहीं आते सारे को, बाकी ये सारा शिकवा रहे वैसी मेरे ख्याल में तुहाडे तक भी शिकवा सारा रहे वैसी, असां तुहाडे नाल तो खुली डुली गाल कर दूँ, नवाब नाल तो असां निसे कर सकते, जाट साहब नाल कर सकूँ, लंगा साहब नाल कर सकूँ, जी हाँ असां आदूँ ई को ई उजाले को फैलावण विच तो सारा जरा ये दीवा जरा चाहते वे ई दीवे को में हुण ई को जरा तेल पाते वे को तेल मुक्कण ना दिवाए, अल्लाह ताला तो कामयाबी दे सी इंशाल्लाह, जेरे लोग ई धरती दे वास्ते ई अपने वसेब दे वास्ते ई सारे सूबे दे वास्ते कोशिश करन, मेरी जात तो आदि सारे वास्ते वली है नो, ओए वलियत दी जरा किरदार अदा करन, असां महरूम हूं, मैं लाहौर गया, मैं लाहौर दे विच देख के मैं गैर मुल्क रह गया, मैं लाहौर विच के हैरान थी गया, मैं कि असां गैर मुल्क डिठा ही कश नहीं जरा लाहौर देदा पिया वाल मैं जिले डीजी खां असां उथों ने मुल्तान गए और तो मैं बला हैरान थी गया, मैं कि असां ही पंजाब उथे ही पंजाब लफ्ज़ लिखा पे इथे ही पंजाब है, लेकिन साडा पंजाब भी तरह में उन्हें दा पंजाब भी तरह जी हाँ अल्लाह ताला तो कामयाबी देवे, मोहतरमा साडे इलाके चाहिए मार साहब तो सारे घर दे, बाकी जाट साहब या जेरे भी मेहमान सारे बाहर होए तो शुक्रगुजार से, अल्लाह ताला तो को इंशाल्लाह कामयाबी अता करे, सारी दुआ है अल्हम्दुलिल्लाह, अस्सलाम वालेकुम।